سب سوئے ہوئے ماشاء اللہ، آواز کسی کی نہیں نکلتی، اسے رکھ دے تو عورتیں بیٹھی ہیں، مرد بنو آواز کرو، نعرے کبیر رکھتا ہے آواز ہی نہیں، ہمارے نعت خان درود شریف پڑھتے انتظام میں تو کوئی آواز نہیں آ رہی، ایسی آواز پڑھے سے ادھر مسجد ہے ادھر ادھر آواز جانی چاہیے، ادھر سے باہر آواز ہی نہیں جاتی، سوچتے پڑے پڑے آپ مفری میلاد میں بیٹھے ہیں تو درود سلام میں ایسے پڑھیں پتہ چلے کہ یہاں سارے متفق ہیں، عاشق یہاں کٹھے ہوئے ہیں۔